والسلام على من لا نبي بعد خاتم الأنبياء والمرسلين إمام الأولين والآخرين وعلى خلفاء الراشدين المهديين الذين هم هداة الدين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم أجمعين إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي بكر الصديق أنت عتيق الله من النار فقال النبي صلى الله عليه وسلم أنت صاحبي في الغار وصاحبي في المزار وصاحبي على الحوض وصاحبي في الجنة وقال النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر في الجنة أرحم أمتي بأمتي أبو بكر ما نفاني مال أحد قط ما نفاني مال أبي بكر وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن لي وزيران في السماء ووزيراي في الأرض أما وزيراي في السماء فجبرائيل وميكائيل وأما وزيراي في الأرض فأبا بكر وعمر وقال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه كان أعلمنا وسيدنا وأفزلنا وأخيرنا وأحبنا أبو بكر فقال علي المرتضى رضي الله تعالى عنه في شان الصديق أفضل الأمة خير الأمة بعد الأنبياء أبو بكر من فضلني على أبا بكر وعمر أجلدته حد المفتري فقال أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه حبب إلي من الدنيا ثلاث النظر إلى وجه رسول الله وأن يكون بنتي تحت رسول الله وأن يكون إنفاق مالي على رسول الله فقال عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه في شان الصديق والله لو فزن إيمان جميع أمة ما إيمان أبي بكر لرجح وقال أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه فقال أبو بكر الصديق ونادى مناد من السماء حين ولادة أبي بكر الصديق يا مت الله بالتحقيق أبشري بالولد العتيق اسمه في السماء الصديق وبالخاتم النبيين في الغار الرفيق صدق الله مولانا العظيم أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم أصحابي كلهم عدول وإذا ذكر صحابي فامسكوا كفوا ألسنتكم في صحابي لا تذكروا أصحابي إلا بالخير أكرموا أصحابي فإنهم خياركم أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم احساس صداقت رکھتا ہوں آئین عدالت رکھتا ہوں آنکھوں میں حیا دل میں غیرت توفیق شجاعت رکھتا ہوں اسلام سے مجھ کو الفت ہے ایمان کی حلاوت رکھتا ہوں ابو بکر عمر عثمان و علی چاروں سے محبت رکھتا ہوں محمد را خدا دا دست لشکر ابو بکر و عمر عثمان و حیدر راہ ملتی ہے شب کو تاروں سے اور ہدایت نبی کے یاروں سے تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے دل مرتضی سوز صدیق دے پروانے کو شمع بلبل کو پھول بس صدیق کے لیے خدا کا رسول بس
يا رب صل وسلم دائما أبدا على نبيك على رسولك خير الخلق كلهم. درود شريف پڑھ لیں. اللهم صل على سيدنا مولانا. علماء کرام, لائق صد احترام برادران اسلام, طویل سفر سے حاضری ہوئی. رات دیپال پور اس وقت میں تقریر کر رہا تھا اکاڑے کے قریب, اور دن کو روہل والی کے قریب کہیں جنگل میں تھا, اور ابھی دفتر پہنچا. اپنا بیان عالی شان ہمارے مہربان بھائی, نہایت مدلل مکمل سیرت صدیق اکبر کے موضوع پر فرما چکے ہیں, جو ان کا حصہ تھا. میں کارکنان کو صد مبارک بہت پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے یارغار نبوت, وفادار نبوت, تابدار نبوت, جانسار نبوت, حبدار نبوت, اس ہستی کا تذکرہ ان کے متعلق یہ تقریب منعقد فرمائی جو آقا کا رفیق ہے, امت پہ شفیق ہے, پوری جماعت میں لئیک ہے, اخلاق میں خلیق ہے, پیغمبر کی زبان پر لقب عتیق ہے, ملک میں مشہور صدیق ہے. ان کے متعلق انہوں نے اپنی آخرت کا سامان فراہم کیا. اللہ ہمیں قیامت کے دن اسی صدیق کے ہاتھوں حوض کوثر کا جام عطا فرمائے. پیغمبر کی پوری جماعت میں 124,000 صحابہ میں امام الصحابہ, افضل الصحابہ, اخیر الصحابہ, اکرم الصحابہ ابو بکر صدیق ہے. صدیق نام ان کا عبداللہ ہے, ابو بکر کنیت ہے, عتیق اور صدیق ان کا لقب ہے. یہی خوش قسمت انسان ہے جس کا ابا بھی صحابی, خود بھی صحابی, بیٹا بھی صحابی, پوتا بھی صحابی. یہی عظیم انسان ہے. چند موتی دے دوں کہ ساری امت آقا کے دروازے پر آ رہی ہے اور پیغمبر اس کا دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے. ہماری گود میں بچے نظر آتے ہیں, اس کی گود میں مصطفیٰ نظر آتے ہیں. یہی وہ ہستی ہے کہ ساری امت پر پیغمبر کا احسان ہے اور میرے محبوب پر صدیق کا احسان ہے. اور یہ اس وقت آقا کے ساتھ ہے جب خدا کے سوا کوئی ساتھ نہیں تھا. یہ آپ کو کہنا پڑے گا, جاننا پڑے گا, ماننا پڑے گا کہ پوری امت کا بار نبوت کے کندھوں نے اٹھایا, نبوت کا بار صداقت نے اٹھایا. میں حضرت علی المرتضیٰ تمام صحابہ کا غلام ہوں, مگر میرے حیدر کریم آقا کے گھر سے کھا رہے ہیں, صدیق لٹا رہے ہیں. میرے حیدر نے بیٹی لی ہے, صدیق نے بیٹی دی ہے. خود صدیق ہے, بیٹی صدیقہ ہے. غار میں صدیق کی گود آباد ہے, حجرے میں صدیقہ کی گود آباد. یہی وہ ہستی ہے کہ جب بھی حضور کے سامنے تشریف لاتے پیغمبر کے چہرے پر مسکراہٹ آ جاتی. یہ آقا کا وزیر, آقا کا مشیر, یہ پیغمبر کا رازدار بھی ہے, رمز شناس نبوت بھی ہے. مولانا آزاد کی زبانی کہہ دوں کہ یہ فنا فی الرسول بھی ہے, حضور میں فنا ہے. میں گرج کر, کڑک کر, اچھل کر کہوں گا, میرے آدم علیہ السلام سے لے کر میرے محبوب تک کسی پیغمبر کو ایسا وفادار نہیں ملا جو میرے محبوب کو صدیق ملا. یہ پوری امت میں یہ متفقہ فیصلہ ہے کہ صدیق اکبر اعلی و بالا ہیں. اس کے رسول میں بھی, تابع داری میں بھی, اور مردوں میں سب سے پہلے. جبکہ بی بی خدیجۃ الکبریٰ ہماری اماں, ہماری اماں یہ آقا کی حرم محترم زوجہ مکرمہ تھی. الزوجۃ علی دین زوجہ, توجہ کیجئے, میں چند موتی دوں گا. دعا کرو اللہ ہمیں تمام صحابہ کی محبت عطا فرمائے, اور خصوصاً صدیق اکبر کی. اور میں آپ کو حکم دوں گا کہ اپنے بچوں کا نام ان صحابہ کے نام پر رکھیے, اور یہ نعرہ اپنے بچے جو سکول میں جاتے ہیں ان کو سکھا دیجئے, پڑھا دیجئے کہ جم کر مستی میں ذوق سے, شوق سے گلی کوچے میں نعرہ لگائے, مصطفیٰ کا ہم سفر. کہو مصطفیٰ کا ہم سفر, مصطفیٰ کا ہم سفر. بھائیو کہہ دو بات, شاید ہو جائے نجات. یہ آقا کا ہم سفر ہے, سفر تھا اور ہم سفر ہے. عزیزو میرے بھائیوں نے صدیق اکبر کے تعارف میں بہت کچھ فرمایا. صدیق اسے کہا جاتا ہے جو بلا جھجک, بلا دھڑک,
بلا خطق بلا اتک مصطفیٰ کی ہر بات پر یقین کر لے. خود حضور فرماتے ہیں میں نے جس کے سامنے اسلام کے محاسن اور نبوت کا پروگرام پیش کیا کسی نے کہا تو نبی ہے, وہ عبدی علیل, وہ مسعود, وہ حبیب طائف والے, ابو جہل نے پتھر اٹھائے, کسی نے کہا مجنون شاعر شاعر, فرمایا کسی نے گالی دی, کسی نے دھکا دیا, کسی نے پتھر مارا, کسی نے منہ چڑھایا, کسی نے تالی بجائی. واحد ابو بکر ہے جس کے سامنے میں نے اسلام کا مدعا پیش کیا, گردن جھکا کے کہا اگر تو خیر الانام ہے تو صدیق تیرا غلام ہے, اگر آپ رسول تو صدیق کو ہر بات قبول, اگر آپ محبوب ہیں تو میں حبدار ہوں. صدیق اس کو کہا جاتا ہے, اور حضور فرماتے ہیں جب صدیق اس کو کہتے ہیں جو زندگی بھر پوری عمر میں کبھی جھوٹ نہ کہے, زور سے کو کبھی صدیق اس کو کہتے ہیں جو پیغمبر کی ہر بات پر یقین کر لے, کہہ دو سبحان اللہ. عزیزو میں نے معراج کے واقعے میں پڑھا جب میرے دلبر سرور شافی معاشر ساقی کوثر برتر انبیاء کے افسر محبوب رب اکبر معراج پر آسمانوں سے اوپر چلے گئے تو سید الملائکہ حضرت جبریل ساتھ تھے. حضور انور نے پوچھا کہ پیارے جبریل بتاؤ دلیل کہ آپ مجھے راتوں رات لے جا رہے ہیں, یہ نابکار مجھ سے بیزار, ہر وقت تکرار, یہ ہر وقت میدان کارزار, یہ غدار, یہ کفار, پہلے بھی کرتے انکار, کون کرے گا اقرار. تو حضرت جبریل نے جو جملہ کہا سن لو, موتی سمن کے چن لو, فرمایا ان قوم کا یکذب کا ابو بکر یصدقک کا وہ صدیق. نعرہ تکبیر صدیق اکبر. فرمایا محبوب مکرم مت گھبرائیے, وقت آپ اس پر بار خاطر نہ ہوں جب سارے مکے والے انکار کریں گے, ایک تیرا عاشق ہے جو تیری اس معراج کا اقرار کرے گا, وہ صدیق ہے. زور سے کو کون ہے؟ صدیق اکبر. سب کہو رضی اللہ ہو, یہ صفت مشبہ کا ہو یا اس کو مبالغے کا سیغا کا ہو, بہت سچا, بے حد سچا. زور سے کہو بے, میں چند موتی دے دوں, بت ترتیب اگر ہجرت کو واقعے کے لے کر کھڑا ہو جاؤں تو جتنے ہجرت میں وقت لگا اتنے وقت کے واقعے بیان کرنے میں وقت لگ جائے گا. صدیق صدیق ہے, کہو صدیق ہے. اس کے محاسن, اس کی وفاداری کو کوئی ٹھکرا نہیں سکتا. آج بھی زبان زد خلق ہے کہ یار غار, کہہ دو یار. میں آپ کو متوجہ کروں گا کہ جب آپ حج پہ تشریف لے جائیں تو اس وفادار نبوت, اس عاشق رسول کا وہ مرکز دیکھائیں. یہ آپ کا بھائی دین پوری جب پہنچا 70 آدمی لے کر, تو ہم پہاڑوں سے چڑھتے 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 45 منٹ سے زیادہ لگے. میں نے کہا اس عاشق کا کام ہے کہ کس طرح آقا کوئی بار اٹھا کر جا رہا ہے. جب میں غار کے سامنے پہنچا تو میں نے عجیب جملہ کہا, میں نے کہا غار اتنا بتا دے, میں ابو جہل بن کے نہیں آیا کہ یہاں آ کر حضور پر حملہ کروں یا بدتمیزی کروں. میں دیوانہ پروانہ, دنیا سے بیگانہ, محبوب کا مستانہ, میں مسافر حضور انور کا غلام, ان راستوں سے چل رہا ہوں جہاں سے محبوب نے گزر کیا, جہاں سے دو یار گزرے تھے. مجھے اتنا بتا دے غار تو موجود ہے, وہ میرا محبوب مسافر کہاں چلا گیا, وہ گود کہاں ہے. شاہ ولی اللہ فرماتے ہیں, اور یہاں چند رکتے ہیں, جب صدیق اکبر غار پر پہنچتے ہیں کہتے ہیں آقا آپ تشریف رکھے اندر, غار صفا میں کروں گا. اپنے کپڑے پھاڑ کر صفا کیا, جب پوری طرح جھاڑو دے دی, فرمائیے اب میری گود بستر ہے اور آپ تشریف لائے. علماء لکھتے ہیں جب صدیق غار کو جب تک صفا نہ کرے مصطفیٰ کھڑے ہیں, یہ صفا کرے گا تو نبی تشریف لائے گا. تمہارے دل کی غار میں جب تک صدیق تمہاری, تمہارا دل صدیق کے متعلق صاف نہیں ہوگا, محمد باہر کھڑا ہے, محمد اندر نہیں آئے گا. پیغمبر تب آئے گا جب دل صاف ہوگا, کہو دل صاف. اور صدی شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ ازالت الخفا ان کی بڑی مارکت الارا تصنیف ہے, وہ فرماتے ہیں صدیق نے اپنی گود پھیلا کر جب محبوب کو سلایا, آرام دیا, تو صدیق کی گود میں حضور یوں نظر آ رہے تھے جس طرح رحل پر خدا کا قرآن کھلا ہوا, اور صدیق یوں دیکھ رہے تھے جس طرح قرآن کا مطالعہ ہو رہا ہو. اور یہ صدیق کو شرف حاصل ہے. اور ہجرت کی رات جب ابو جہل نے دیکھا, میں کہوں گا ابو ایک ابو جہل ہے ایک ابو بکر ہے,
ابو جہل نے انکار کیا، صدیق نے اقرار کیا، ابو جہل نے عداوت کی، صدیق نے محبت کی، محبت کی. عزیزان مکرم، ابو جہل فی النار ہو گیا، صدیق فی المزار ہو گیا، ابو جہل زندیق بن گیا، ابو بکر صدیق بن گیا. یہی سے تقسیم ہوئی. اللہ ہمیں صدیق کی صداقت عطا فرمائے. آمین. ایک نقطہ لے لو مجھ سے، میرے محبوب نے دو سفر فرمائے، کہو ہمارے پیغمبر نے، ایک سفر عرش کا، ایک فرش کا. اسے معراج کہتے ہیں، اسے ہجرت کہتے ہیں. اس کا راج ہے، اس کا معراج ہے، وہ بلانے والا، یہ جانے والا. ادھر بھی ایک ساتھی ہے، ادھر بھی ایک ساتھی ہے، رفیق کو قبل طریق. ادھر جبرائیل ساتھ ہے، ادھر صدیق ساتھ ہے. توجہ توجہ، جب ادھر روانہ ہوئے تو جبرائیل جگہ نہیں آیا، جب ہجرت میں روانہ ہوئے تو پیغمبر کونڈی کھٹکھٹانے آیا. مجھے آج کہنے کی اجازت دو، ملتان کے درو دیواروں، ساری امت مصطفیٰ کے در پر، محمد صدیق کے در پر. میری اماں صدیقہ فرماتی ہیں، میں نے بچپن سے جب سے ہوش سنبھالا، پیغمبر کا قدم روزانہ ہمارے گھر میں آتا. میری صدیقہ اماں فرماتی ہیں، فرمایا میں نے کفر کی آواز نہیں سنی، میں نے جب ہوش سنبھالی، عقل مجھے آئی، ہمارے گھر میں محمد کا دین، پیغمبر کا اسلام، پیغمبر کے قدم، پیغمبر کی ہر آواز پہنچ چکی تھی. یہ صدیق کا گھرانہ ہے. کہو یہ کس کا؟ میں تو آج کڑک کر کہوں گا، اتنا جبریل علیہ السلام کو بھی قرب نہیں ملا محبوب کا جتنا صدیق کو ملا. سب کہو رضی اللہ. میرے صحابہ کہتے ہیں، جب حضور کریم تقریر پہ کھڑے ہوتے، یہ دیوانہ پروانہ دنیا سے بیگانہ سامنے بیٹھتا، اور ایک دفعہ اپنے آنکھوں کو یوں مل رہے ہیں، کسی نے پوچھا خیر ہے، آنکھیں سرخ ہو گئی؟ فرما حضور پر نگاہ اٹھائی تو آنکھ جھپک پڑی، سزا دے رہا ہوں کہ آنکھ جھپکنے کی اجازت نہیں جب محمد پہ نگاہ پڑ جائے. میرے فاروق کہتے ہیں کہ ابو بکر صدیق، سارے کہو رضی اللہ. مسجد نبی سے یوں دیکھ کے واپس جا رہے ہیں، پھر گھنٹے کے بعد آتے ہیں، پھر دیکھ دیکھ کے. میں نے کہا خیر ہے، یہ کیا جھانکتا کہ انداز ہی نیا ہے؟ کہنے لگا فاروق کچھ گھر کا کام تھا، محبوب کی محفل میں نہیں آ سکا. جب محبوب کی محبت ستاتی ہے اور جب فاقہ اور بھوک ہوتا ہے، میں چل کر مدنی کا چہرہ دیکھ لیتا ہوں، میری بھوک ہی ختم ہو جاتی. یہ صدیق ہے، سارے کا رضی اللہ. آج اس کو بھی دنیا کچھ نہ کچھ کہہ رہی ہے. یہی صدیق ہے. آیا تو 45,000 نقد دینار کیش تھا، ساری دنیا نبی کے نام پہ کھا رہی ہے، صدیق لٹا رہا ہے. میں کڑک کر کہتا ہوں، یہ اللہ کا بندہ نبی کے قدموں میں آیا، 45,000 نقد دینار کیش تھا، ہجرت پروانہ ہوا تو 5,000 ساتھ لے کر گیا کہ نبوت ذات مصطفیٰ کی خرچ میرا. خدا کی قسم، جب ابو بکر رخصت ہوئے دنیا سے تو کفن بھی پرانا تھا. میری اما صدیقہ نے فرمایا، ابا جان میں آپ کے لیے کس قسم کا کفن کا کپڑا، تو اللہ نے مجھے نعمت سے نوازا ہے. فرمایا دختر نیک اختر لخت جگر، اور زوجہ پیغمبر برتر بہتر کائنات کی مادر، ذرا سن لے، نئی چادر کسی بیوہ کسی اجڑے غریب کو دے دینا. کوئی بیوہ جس کے کپڑے پھٹے ہوں اس کے سر پہ رکھ لینا، کیونکہ چادر کی جگہ یہ مزاریں وغیرہ نہیں، چادر مصطفیٰ نے بی بی حلیمہ کی قدموں میں بچھائی، چادر حضور نے حاتم طائی کے سر پہ رکھی ہے، چادر میرے نبی نے یتیم کو لپیٹا. میں آپ کو ترپاؤں، ایک صحابی دعا نہیں مانگتا جا رہا ہے، درمیان میں بات آ گئی. حضور نے فرمایا لینا آج جلتا، جلدی کیوں کی دیوانے؟ اس نے کہا بہتی فی ناحیت المدینہ، میرا گھر مدینہ کے فی اکسل مدینہ، مدینہ کے کونے میں. حضرت اگر میں ذرا دیر کروں تو سورج طلوع ہو جائے گا، میری بیوی کی نماز قضا ہو جائے گی. حضور فرمایا کیا بات ہے؟ کہنے لگا آقا سارے گھر میں ایک چادر ہے، میں چادر باندھ کے نماز پڑھنے آتا ہوں، میری بیوی کنڈی لگا کے گھاس پھوس سے اپنے سطر کو چھپا کے بیٹھ جاتی، ہمارے گھر میں چادر نہیں. حضور کی آنکھوں سے آنسو آ گئے، رحمت اللہ العالمین نے اپنی چادر اتار کے فرما جاؤ میری بیٹی کو اس تکلیف پر میری مبارک دو، اور کہہ دو تیرے رب محمد نے اپنی چادر عطا کی ہے. صحابی کہتا میں جانے لگا تو آقا کے تابے داروں نے بلایا کہ ذرا ٹھہریے، امسک علی رسلک، ٹھہر جاؤ، اگر محبوب نے چادریں دی ہیں تو ہماری چادریں بھی لے جاؤ. حضرت ابو بکر صدیق، فاروق اعظم، سعد سعید، کچھ چادریں اور بھی مل گئیں. یہ کہتا ہے میں نے جا کر کونی کھٹکھٹائی تو حضور کی چادر کی خوشبو پورے کمرے میں معطر کر چکی. اس نے پوچھا کوئی عطر لائے؟ میں نے کہا عطر نہیں، آج تیرے اب رحمت اللہ عالمین شفیق مکرم اور امت کے غمخار محمد کی چادر لایا. اس نے پوچھا کیا ہوا؟
پہلے تو چادر باندھ کے اس نے نماز پڑھی, پوچھا بات کیا ہے, حضور تک بات کیسے پہنچی؟ میں نے کہا کہ میں جب اٹھ رہا تھا تو حضور نے پوچھا جلدی کیوں کرتے ہو, میں نے بات آؤٹ کر دی اور میں نے بتایا کہ میری بیوی بغیر کپڑوں کے بیٹھی ہے. تو یوں دیکھ کر کہا تمہیں شرم نہیں آئی, تو اپنی عزت کی بات صحابہ کے سامنے کہہ آیا, اور تمہیں حیا نہیں آئی تو خدا کی شکایت محمد کو کر کے آئے, شکایت کی کہ ہمارے گھر کپڑا نہیں, یہ کس کی چادریں ہیں؟ فرمایا پیغمبر کی جماعت کی. فرمایا تمام چادریں واپس کر دو, میں ایک محبوب کی چادر ابے کی لے سکتی ہوں, غیر مرد کی چادر پہننا میری غیرت کے خلاف ہے. یہ درمیان میں بات آ گئی صدیق اکبر سارے کا رضی اللہ, صدیق کے عجیب کارنامے ہیں. اللہ اکبر. تو میں عرض کر رہا تھا کہ حضور انور نے دو سفر فرمائے, کہو کتنے؟ وہی واقعہ سنیے, ایک سفر عرش کا, کہو ایک سفر, اسے معراج کہتے ہیں, معراج بھی برحق ہے, کہو معراج بھی. میں انشاءاللہ کبھی رجب میں موقع ملا تو ملتان کو جگاؤں گا, بتاؤں گا, سمجھاؤں گا کہ معراج کیوں ہی. اللہ فرمائے جتنا زمین سے آسمان اونچا ہے اتنا زمین والوں سے میرے محمد کی شان اونچی. معراج کیوں ہوئی؟ اللہ فرمائے میں نور بشر کے جھگڑے ختم کر رہا ہوں, جہاں نوری سید الملائکہ جبرائیل کی انتہا ہے وہ دیکھو وہاں محمد کے قدموں کی ابتدا ہے. بہت کچھ موتی ہے معراج میں, اور معراج میں اللہ نے ابو بکر کی صدیق کی آواز میں اللہ نے فرمایا قف یا محمد ان ربک یصلی, کملی والے ٹھہر جائے ابھی درود کی آواز آ رہی ہے, سارے کہو سبحان اللہ. خیر دو سفر ہیں, کہو کتنے؟ حضور انور بیٹھے بیٹھے ایک دفعہ فرمایا کہ میرے یارو وہ آدمی جس کا احسان میں دنیا میں نہیں اتار سکا وہ صدیق ہے. زور سے کہو کون ہے؟ ایک دفعہ حضور نے فرمایا میرے یارو تم میں سے حال میں کم السائم, یہ ایک حدیث پیش کر رہا ہوں, تم میں سے کوئی روزہ دار ہے؟ سب نے کہا حضرت آج تو روزہ نہیں. صدیق کھڑا ہوا کہنے کا حضرت انی صائم. فرمایا حل منکم, کوئی تم میں سے ہے کہ جو آج انتعود مرزا کسی مریض کو عیادت کر کے آیا ہو؟ صدیق نے کہا یہ کام بھی میں کر کے آیا. فرمایا کوئی ایسا ہے جنازہ پڑھ کے آیا ہو؟ صلی الجنازہ, حضرت میں پڑھ کے آیا. فرمایا کوئی ایسا ہے جو آج روزے سے ہو؟ حضرت آج مجھے روزہ بھی ہے. کوئی ایسا ہے جو مہمان کو کھانا کھلا کے آیا ہو؟ حضرت یہ کام بھی میں کر کے آیا. میری طرف دیکھیں, میرے پیغمبر کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی. میں دین پر ہی کہتا ہوں جب نبی مسکرا دے تو جنت کے آٹھ دروازے کھل جاتے ہیں. مسکرا کر فرمایا کہ میرے یارو تمہیں اب بھی شبہ ہے کہ میرا صدیق جنت میں نہیں جائے گا؟ جس میں یہ چار آتے پائی جائیں مصطفیٰ اس کو جنت کا ٹکٹ دیتا. یہ صدیق ہے. زور سے کو کون ہے؟ ایک بار حضور انور بی بی صدیقہ کے گھر میں تشریف فرماتے, کہہ دو سبحان اللہ, تو بیٹھے بیٹھے آپ نے یوں نگاہ اٹھائے, فرمایا صدیقہ. جی محبوب. فرمایا حسنات العمر کا عدد نجوم السماء, آج میری نگاہ میں فاروق کی اتنی نیکیاں نظر آ رہی ہیں جتنے آسمان پر ستارے چمک رہے ہیں. میری اماں نے بڑی عجیب انداز میں حیرت سے پوچھا آئنا ابھی, یہ تو فاروق کا مقام ہے میرا ابا؟ محبوب نے مسکرا کر فرمایا صدیقہ پوچھنے کی بات ہے, فاروق کی ساری عمر کی نیکیاں صدیق کی ہجرت کی گود کا مقابلہ نہیں ہو سکتا. میرا فاروق دوڑتا ہوا آیا, صدیق اکبر کے ہاتھ چومے, فرمایا پیارے صدیق میرے بھائی یار ایک سودا کر لو, میرے حج زکات خیرات عطیات نماز روزے عبادت جہاد تمام ذکر اذکار درود تمام میری عمر بھر کی نیکیاں لے لے, وہ گود کا ثواب مجھے دے دے, جب تیری گود تھی مدنی کا وجود تھا تو دیکھ رہا تھا اور محمد کا چہرہ چمک رہا تھا. صدیق نے فرمایا یہ شاید سودا مانگ رہا ہے, پوری دنیا کی نیکیاں لاؤ مگر اس گود کو خالی نہیں کروں گا جس کو محمد نے آباد کر دیا. کہہ دو سبحان اللہ. یہ شرف کسی کو نہیں ملا, کہو یہ شرف. اور واحد ابو بکر صدیق ہے سارے کہو رضی اللہ, جس نے سب سے پہلے مکے میں مسجد بنائی, جس نے کپڑے کی دکان تھی اور دکان پر قرآن کی تلاوت کرتے تھے. کہو دکان پر. او تاجرو مہاجرو کیا کہوں, آج ہماری دکان پر ایک طرف وی سی آر ہے ایک طرف ٹی وی ہے ایک طرف ننگے فوٹو ہیں. صدیق جب دکان کھولتے تو تلاوت شروع کرتے, 13 انسانوں نے صدیق کا پرسوز قرآن سن کر محمد کا اسلام قبول کر لیا. 7 غلاموں کو اس نے آزاد کیا, اور خدا کی قسم روتے ہوئے
کافر چیختے آئے نبی کریم کے پاس، کہنے کہ حضرت اپنے یار کو اس صاحب درد کو خبر نہیں کیا سوز کیا سپرت کیا آپ نے اس کو انداز سکھایا، صبح کو دکان کھول کے بیٹھتا ہے، خود بھی روتا ہے، گلیوں میں لوگ بھی روتے، عورتیں آٹا لے کے کھڑی ہیں، لوگ چابیاں لے کے کھڑے ہیں، دکان نہیں کھولتے، اور اس دیواروں کو دیکھتے رہتے اور قرآن سنتے روتے رہتے، اس کو بند کرو. حضور فرمائے اس کو میں بند نہیں کر سکتا، یہ میرے قرآن کی تبلیغ کرتا ہی رہے گا، یہ صدیق ہے. زور سے کہو کون ہے. میں دو واقعے سنا کر آپ کو تڑپاتا جاؤں اور وہ واقعہ بھی پیش کروں. صدیق صدیق ہے. کون صدیق؟ قاتل مرتدین یہی ہے. مانے نے زکات، زکات والوں کے لیے جس نے جہاد کا پرچم اٹھایا اور اعلان کیا وہ صدیق ہے. زور سے کہو کون ہے. جس نے حضور انور کو جب نبی کریم یمنی چادر پہن کے سو رہے تھے، یہی شخص تھا جبکہ فاروق کے حواس اپنے مقام پر نہیں تھے. صحابہ کہتے ہیں قد ازلم المدینہ، صحابہ کہتے ہیں مدینے میں ہمیں اندھیرا نظر آیا، ہم حواس کھو بیٹھے، جنگلوں میں رو رہے تھے. ایک صحابی کہہ رہا تھا حضور کی جدائی میں، اللہم جعلنی ذریرہ، مولا میری آنکھیں چھین لیں، جب محمد کا چہرہ نظر نہیں آتا تو مجھے اندھا ہی کر دے. یہ دیوانہ آیا، باہر گئے ہوئے تھے، حضور یمنی چادر پہن کے سو رہے تھے، بڑے آرام سے آئے، چہرے سے چادر کو ہٹایا اور اوپر گر پڑے اور پیشانی پر بوسہ دیا اور بوسہ دے کے کہا، تبت حیم و میتا، تیری زندگی پاک، تیری جدائی بھی پاک. محبوب تیرے جانے سے وحی کا سلسلہ ختم ہو گیا، تیرے جانے سے امت تیری جدائی میں اجڑ گئی. کہہ دو سبحان اللہ. ہاں، اور فرمایا اور خطبہ دیا، وما محمد اللہ رسول. جب یہ پوری طرح آیات پوری پڑی تو حضرت عمر نے فرمایا، واللہ قد انشرح اللہ صدر ابی بکر، واللہ الیوم قمت مقام الانبیاء. کہہ دو سبحان اللہ. تیرا سینہ کھل چکا ہے، آج مصطفیٰ کی سیٹ پر کوئی کھڑا ہو سکتا ہے تو صدیق ہے. زور سے کوئی کون ہے. آؤ ذرا، حضور انور مکے میں تشریف لے جا رہے ہیں تبلیغ کے لیے، یہ ساتھ ہوتا تھا. کہو یہ ساتھ ہوتا تھا سفر میں، حضر میں. علامہ اقبال صاحب مرحوم کو کہنا پڑا، امن الناس بر مولا ما، کلیم اول سینا ما، ہمت او کشت ملت را چو ابر، ثانی اسلام غارو بدر و قبر. دوسرے نمبر پہ کہو دوسرے. چلتے چلتے دین پوری کو بات یاد آ گئی. علامہ حافظ ابن حجر اسقلانی صاحب منبہات لکھتے ہیں، جب صدیق اکبر کی ولادت ہوئی، یہ 2.5 سال حضور سے چھوٹے تھے، آٹھویں پشت میں صدیق اور مصطفیٰ کا دادا ایک ہے، یہ بھی قریشی ہے. کہو یہ بھی. بھائی جاگ رہے ہو، تمہیں تو اس کا نام بھی نہیں آتا. اب جو پوچھو کسی سنی سے، ایسی کتابیں شائع ہوئی ہیں نصاب تعلیم میں جس میں اتنی نالائکی کی گئی ہے، چوتھی کتاب میں پتہ ہی نہیں ہجرت میں کہ یہ کون تھا. رفیع کے ہجرت صدیق تھا. کہو کون تھا. اور سنیے، میں عرض کر رہا، علامہ حافظ ابن حجر اسقلانی لکھتے ہیں، جب صدیق کی ولادت ہوئی مکے میں تو ایک آواز گونجی پہاڑوں سے، قدرت کی طرف سے کسی فرشتے کے ذریعے، یا مت اللہ بالتحقیقی ابشری بالولد العتیقی اسمہ فی السماء صدیقی وبالخاتم النبیین فی الغار رفیقی. اے اللہ کی بندی، اس کی اماں کا نام ام الخیر سلمہ تھا، اس کی حرم محترم کا نام ام رومان تھا، اور اس کی بیٹی بی بی صدیقہ عائشہ حمیرہ تھی. کہہ دو سبحان اللہ. سنیے، یہ آواز آئی، یا مت اللہ بالتحقیقی، اے صدیق کی والدہ پکی بات سن، اب شری بل ولد الاتی کی، عرش والے تمہیں مبارک دیتے ہیں کہ تمہیں ابو بکر جیسا بچہ پیدا ہوا. پھر آسمان زمین میں اس کا لقب صدیق ہوگا، یہ معمولی بچہ نہیں، یہ آخر الزمان نبی کا رفیق ہوگا. کر دو سبحان اللہ. کسی نے کہا، معین محمد، قرین محمد، امان محمد، امین محمد، یسار محمد، یمین محمد، سپردار مہر و نگین محمد، بو بکر صدیق دین محمد. کہہ دو صلی اللہ. کہ خوش باشد سفر رادم کے یارے ہم سفر باشد، چنا یارے کے زیبا طلعت اشرش کو قمر باشد، سوار ناق سرور احمد جنو بشر باشد، انان در کفے صدیق پیر نامور باشد. کہہ دو رضی اللہ. ہے زمانہ معترف صدیق تیری شان کا، صدق کا، اخلاص کا، ایمان کا، ایقان کا، تجھ سے پھیلا نور اسلام عرب میں اور شام میں، مٹ گیا نام ارتداد و کفر کا، طغیان کا، انبیاء کے بعد، انبیاء کے بعد رتبہ ہے تیرا سب سے بلند، مقتدا ہے تو علی کا، بوزر و سلمان کا.
سارے کہہ دو رضی اللہ. اب دعا کے سنیے اور میں بات دعا کرو. اللہ ہمیں تمام صحابہ سے محبت عطا کرے. ہم مدت سے چیخ رہے ہیں حکومت والوں کو کہ ان کا یوم صدیق اکبر کا سرکاری طور پر منایا جائے, ریڈیو ٹی وی پر ہمیں موقع دیا جائے کہ ہم ان کے مناقب بیان کریں, اخباریں ایڈیشن شائع کریں اور ہمارے سڑکوں کا نام محمد کے خلفاء راشدین کے نام پر ہونی چاہیے یا نہیں؟ اور ہم نے مدت سے کہا خبر نہیں جونی رنگتی اور کیا کر رہے ہیں. جس طرح ملک میں نشان حیدری ہے, نشان عثمانی بھی دیا جائے, نشان فاروقی بھی دیا جائے ہماری فوج کو, اور ان کو نشان صدیقی بھی دیا جائے. میں آج گرج کر کہتا ہوں میرے پیغمبر کا ہر صحابی بہادر تھا. کہو میرے پیغمبر کا. ٹھیک ہے حیدر کرار صاحب ذوالفقار بڑے بہادر تھے, میں خوش ہوتا ہوں, مگر اسی حیدر کرار نے ایک دفعہ محفل میں فرمایا ایوہ الناس عجیبو من اشجع الناس, لوگوں مجھے بتاؤ کہ تم میں بہادر کون ہے. انہوں نے کہا آپ کی تلوار ذوالفقار, آپ کی یلغار, آپ کا حملہ مشہور ہے. خدا کی قسم میری طرف دیکھیے, حیدر کرار شیر جرار نے فرمایا بہادر میں نہیں, بہادر وہ ہے. اعلان ہو رہا تھا مکے میں کہ 200 اونٹوں کا انعام دیا جائے گا. علام یتلنی علی ابا بکر عمر اجر آتی ہوتی تو ہوں آتے تو ہوں میتین من الابن, جو ابو بکر مصطفیٰ کے متعلق بتائے 200 اونٹ کا انعام ملے گا. فرمایا جب ہر گھر میں محاصرہ, ہر جگہ گھیراؤ, کافروں کے گروہ در گروہ ننگی تلواریں تلاش کر رہے تھے, حیدر فرماتے بہادر وہ ہے جو محمد کو اکیلا کندھے پہ اٹھا کے پہاڑ کا سفر کر رہا ہے. یہ بہادر ہے, زور سے کہو یہ. تو حضور انور سارے کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم, صدیق اکبر سب سے پہلے جنہیں نبوت کے مقام اور حضور کریم کے منبر کو سنبھالا وہ صدیق ہے. زور سے کہو کون ہے. میری اما سے ذرا پوچھیے, ذرا تھوڑا آپ کو تڑپاؤں. میری اما صدیقہ کہتی ہے جب حضور دنیا سے روانہ ہوئے صدیق نے کپڑے تک نہیں دھوئے, آنکھوں میں سرما نہیں. میں نے پوچھا بجان کیا ہے, تو حضور کے حجرت دیکھ کر کہا جب سے میرے محبوب چلے گئے صدیق کی ساری خوشی ختم ہو گئی. بی بی کہتی ایک دفعہ صدیق نے ایسی آہ نکالی مجھے یوں معلوم ہوا کہ جیسے جگر بھنا ہوا, اندر سے بھونے ہوئے گوشت کی بو آئی. میں نے کہا کیا ہے. فرمایا پیاری بیٹی یہ محمد کی جدائی کا صدمہ ہے. میری اما کہتی ہے کہ صدیق اکبر میرے گھر آئے, میں نے چادر بچھا کے استقبال کرنا چاہا. فرمانے لگے نہیں بیٹی, نہیں اما, چادر نہ بچھاؤ, مجھے حجرے کا وہ کونا دکھاؤ جو حضور بیٹھ کے وضو کرتے غسل کرتے, یا محبوب بیٹھ کے اللہ اللہ کرتے, مجھے ان ذروں سے بھی محمد کی خوشبو آتی. یہی صدیق ہے. منبر پر بیٹھے تو وہاں بیٹھے جہاں حضور کے قدم ہوتے تھے. خطبہ دینے کھڑے ہوئے سراش کو تم بھی عاشق ہو, خطبہ دینے رسول اللہ کے منبر پر کھڑے ہوئے اتنا جملہ کہا سمعت نبیکم عامل ماضیت الاول, ایک وقت تھا یہاں مصطفیٰ خطبہ دیتے تھے, آج منبر ہے میرا پیغمبر نہیں. اتنا کہا چیخ ماری گرے اور بے ہوش ہو گئے. کتنی دیر روتے رہے. حضرت عمر کہتے ایک دفعہ مسجد نبوی میں بارش شروع ہوئی تو چھت ٹپکنے لگی. زور سے کہو چھت ٹپکنے لگی بارش سے, کپڑے بھیگنے لگے, لوگ ادھر ادھر دوڑنے لگے. میں نے کھڑے ہو کر کہا یا خلیفہ تھا, اور آج یہ بھی موتی چلتے بدلتے سنبھلتے نکلتے دیتا جاؤں کہ حضرت علی حضرت عثمان کے خلیفہ ہیں. کہو حضرت علی. بولو تو صحیح سننی, تم بھی اہل سنت ہو یا اہل منت ہو. نعرہ تکبیر کیا حضرت علی. زور سے کہو حضرت علی. یہ حضرت عثمان کے خلیفہ ہیں, حضرت عثمان حضرت عمر کے خلیفہ ہیں, حضرت عمر ابو بکر کے خلیفہ ہیں. سنو گرج کر کہوں پوری دھرتی پر خلیفہ رسول اللہ ہے تو ابو بکر صدیق ہے. یہ خلیفہ ہے رسول صدیق. جو کچھ کہہ رہا ہے بالکل ٹھیک, میں کرتا ہوں تصدیق. وہ ٹھیک ہے یا نہیں؟ اور آج بھی میرے ساتھ مسجد نبوی چلو, میں چلتا ہوں حضور انور کے منبر کے سامنے کھڑے ہو کر دیکھو ایک دروازہ ہے. آج بھی حجاج سے پوچھو وہاں لکھا ہوا ہے باب الصدیق. حضور فرمایا سارے دروازے بند کرو, دروازوں کے نام بدلو, اجازت ہے اس دروازے کا نہ نام بدلنا نہ اس کو بند کرنا, یہاں سے میرے صدیق کا گزر ہوتا ہے. اس کا نام آج بھی باب الصدیق ہے. میرے پاس تصدیق ہے, جو کہتا ہوں پوری تحقیق ہے, اللہ کی قسم بالکل ٹھیک ہے.
کہو بالکل. مسجد نبی کی زمین بھی صدیق نے خریدی. کہو کس نے؟ میرے دلبر نے، سرور نے، شافی معصر نے، ساقی کوثر نے، برتر نے، انبیاء کے افسر نے. فرمایا ابو بکر 10 دینار میں خریدی، پیسے ہیں مسجد کے دے دوں. کہنے لگا آپ کی وفا چاہیے، دعا چاہیے، اللہ کی رضا چاہیے. فرمایا جاؤ صدیق دیوانہ، جب تک میری مسجد میں کائنات نماز پڑھتی رہے گی تیری قبر پر رحمت کی بارش ہوتی رہے. یہ صدیق کا کارنامہ ہے. کہو کس کا؟ اب دو واقعے مجھ سے سنی، ابھی واقعہ وہی کھڑا ہے. بہرحال کہ حضور نے دو سفر فرمائے. کہو کتنے؟ دو. بولتے جائیے کچھ. آپ کو تو نام بھی نہیں آتا نہ اس کی، اس ابو بکر صدیق کے کارناموں کا پتا ہے، نہ اس کی خلافت کا آپ کو پتا ہے. میں یہی پتا ہے کہ فلاں گھی ایسے ملتا ہے، ڈالڈا مہنگا ہو گیا ہے، چینی ملتی ہے. رشتہ در گردنم افگند پیٹ، بے برد ہر جا کے میز استو پلیٹ. کھانے سے فرصت رہی اللہ ہمیں. اور آج ایک حدیث اور بھی سنا دوں، ہم موضوع کی بارش ہو گئی. جمل میں ہے شرح، جلالین کی شرح ہے جمل. یہ حدیث مجھے مولانا احمد شاہ چکیروی نے دکھائی. اس میں ہے حضور فرماتے ہیں مدینہ العلم ابو بکر اساس ہوا. کہہ دو سبحان اللہ. کچھ جملہ مشہور ہے آدھا. انا مدینہ العلم علی بابوہا. پورا کرو، پورا کرو، ادھورا نہیں سنوں گا. انا مدینہ العلم ابو بکر اساسوہا. انا مدینہ العلم عمر جدارہا. انا مدینہ العلم عثمان سقفہا. انا مدینہ العلم علی بابوہا. نعرہ تکبیر، شان صدیق اکبر. فرمایا میں علم کا شہر ہوں. کہو میں علم کا شہر ہوں. اور ابو بکر اس کی بنیاد ہے. ابو بکر کبھی ایسا دیکھا کہ بغیر بنیاد کے مکان بن جائے؟ فرما اس کی اول بنیاد مضبوطی ابو بکر ہے، دیواریں عمر ہے، چھت عثمان ہے، اور اس کا دروازہ علی ہے. کبھی ایسا نہیں دیکھا ہوگا کہ کوئی مکان ہو، صرف دروازہ کھڑا ہو جائے اور کہیں یہ مکان بن گیا ہے. بغیر مکان دروازہ نہیں لگتا. پہلے یہ مکان بنے گا تو داخل ہو گئے تو علی المرتضیٰ کی محبت سے داخل ہو گئے. کچھ سمجھ آ رہی ہے؟ یہ میں نے صحیح واقعہ بیان کیا. میں نے حضرت علی سے پوچھا کہ آپ کا ابو بکر کی کوئی جھگڑا تھا؟ خدا کی قسم با وضو کھڑا ہوں، حضرت حیدر فرماتے افضل الامت خیر الامت بعد الانبیاء ابو بکر. حضرت علی مرزا کو ایک دفعہ صدیق نے فرمایا تشریف لائیے، قدم بڑھائیے، آگے آئیے، نماز پڑھائیے، قرآن سنائیے. حضرت علی مرزا نے صدیق کا یوں ہاتھ پکڑا اور رو بھی پڑے. فرمایا قدمک رسول اللہ فمن الذی یؤخرہ. کا جسے مصطفیٰ خود آگے کھڑا کرے اسے پیچھے کون کھڑا کر سکتا؟ کچھ جاگ رہے ہو؟ او میرے عزیزو، اللہ مجھے آپ کو ہدایت بخشے. صدیق حضرت حیدر کرار فرماتے ہیں من فضلنی علی، میں نہج البلاغہ پڑھ رہا ہوں، من فضلنی علی ابوبکر و عمر اجلته حد المفتری. جو میری شان صدیق عمر سے میدان میں منبر پر بڑھائے گا اس کو 40 دروں کے سزا دوں گا. خبردار، میں صدیق عمر کے شان کو نہیں پہنچ سکتا. سارے کہو سبحان اللہ. تو حضور انور نے دو سفر فرمائے. کہو کتنے؟ دعا کرو اللہ تمہیں صدیق کی جمال عطا فرمائے. حضور کا عاشق اس جیسا نہ پیدا ہوا نہ ہوگا. صدیق صدیق ہے. کہو صدیق. سنیے، حضور انور نے دو سفر فرمائے. کہو کتنے؟ دو. ویسے تو چھوٹے موٹے غزوات میں آپ تشریف لے گئے، بہت نکتے یاد آ رہے ہیں، مگر میں یہاں بتانا چاہتا ہوں حضور نے ایک سفر عرش کا یعنی معراج کا، ایک زمین کا یعنی ہجرت کا. ادھر جبرائیل ساتھ چلا، ادھر صدیق ساتھ چلا. جب معراج کو گئے تو جبرائیل قدموں میں اپنی پر مل کر جگانے آیا. جب حضور انور ہجرت کو روانہ ہوئے تو خود محمد جگانے آئے. دوپہر کا وقت تھا، غور سے کہو دوپہر کا. بخاری پڑھو، اللہ آپ کا بخار ختم فرمائے. تو بخاری میں ہے کہ حضور آئے تو اس طرح چادر تھی مسجن بے بردن یمنین، چادر یمنی سے لپٹے ہوئے اس طرح آئے. آ کر کونڈی کھٹکھٹائی، بی بی صدیقہ نے کونڈی کھولی، اندر آئے تو فرما ابو بکر ایک راز کی بات ہے، آپ بی بی اسما کو، بی بی عائشہ کو، عامر بن فہیرہ کو، عبد الرحمن کو، ان بیٹے بیٹیوں کو ہٹاؤ، میں ایک راز بتاتا ہوں. ذرا صدیق کا جملہ سنیے، اللہ کی قسم میں آپ کے عقیدے پر شب خونی آ رہا، حقیقت بتا رہا ہوں. صدیق نے کھڑے ہو کر کہا ہوا اہلی اہلوں کا، حضرت یہ میرا گھر نہیں، یہ تیرا گھر، آپ جو راز ہو فرما دے. مجھے یاد ہے، مجھے یقین ہے میرے بچے ٹکڑے تو ہو جائیں گے، محمد کا راز آؤٹ نہیں کریں گے. حضور نے فرمایا کہ میں تیرے در پہ آیا ہوں، رات کفر کی سازش ہے، وہ پوری
اپنی طاقت کا مظاہرہ کریں گے تمام قبائل. اور اللہ نے حکم دیا ہے کہ محبوب اب رات رات تیاری کر کے چلے جائیں. صدیق نے جلدی سے کہا الصحبت یا رسول اللہ الصحبت, حضرت چلے گا. آپ فرمائے ان اللہ امرنی ان تستصحب ابا بکر, بھائی تو جلدی میں کیا کہہ رہا ہے, مجھے اللہ نے کہا ہے کہ اس کے دروازے پر جا صدیق کو اطلاع دے اس سفر میں تیرا ساتھی صدیق ہوگا, میں خود نہیں آیا مجھے اللہ نے بھیجا. کہو کس نے بھیجا ہے؟ حضور کریم آئے تو اس نے کئی دن پہلے حضور بتا گئے, انہوں نے سواری تیار فرمائی, کھانا کا انتظام کیا. جب حضور ہجرت کی رات آئے تو صدیق پہلے تیار تھا, بیدار تھا, سراپا انتظار تھا, طالب دیدار تھا, چونکہ محمد کا حبدار تھا. کہہ دو نا سبحان اللہ. جب روانہ ہوئے تو کھانا میری اسماء نے پکایا, یہ بی بی صدیقہ کی بڑی بہن ہے. کہو بی بی صدیقہ کی؟ میں نے اپنی بیٹی کا نام اسماء رکھا ہے. اس نے کھانا پکایا تو کھانا جو ساتھ لے دے رہی تھی, مگر اللہ کی بندی کے پاس کوئی اور تاگا وغیرہ نہیں تھا, اس وقت عرب والے اس کی یہاں کپڑا باندھ لیتے تھے اوپر تاگا, اس تاگے کو توڑ کر آدھا خود باندھا آدھا نبی کے کھانے پر. حضور فرما انت زنی تاقین, تو تو دو تسمے والی نظر آتی. اور حضور بتا گئے کہ ہم غار ثور میں جا رہے ہیں. ابو بکر کا غلام اسی وقت ابو جہل نے جب دیکھا کہ بسترے پر حیدر سو رہے, زور سے کہا بسترے پر, میں حضرت علی المرتضیٰ کو خراج عقیدت خراج پیش کرتا ہوں خراج بہادری. کہ حیدر تیرا کمال ہے, اس طرح دودھ پی کر تقریریں کرنا آسان ہے, ننگی تلواروں میں محمد کے بسترے پر سو جانا یہ بھی تیری قربانی ہے. روزے کو تیری, میں حیدر کریم کو بڑی خراج عقیدت پیش کر رہا ہوں, مگر حیدر کے پاس بسترا ہے, صدیق کے پاس بسترے والا ہے. حیدر کے پاس نبی کی امانت ہے, صدیق کے پاس خدا کی امانت ہے. مجھے کہنے دو ملتانیوں, حیدر سو رہا ہے صدیق جاگ رہا ہے. سارے کہو سبحان اللہ. بھائی سمجھ آ رہی ہے؟ تو بی بی کو بتایا گیا کہ چار میل پیدل اور تین میل غار کا سفر, وہاں کھانا پہنچانا. اے بیٹے آ میرا, یہ غلام ہے حضرت عمر, اور آؤ ایک اور موتی دے دو ذرا تڑپ جاؤ. کہ ابو جہل نے اعلان کیا جو مصطفیٰ کریم ابو جہل, ابو جہل نے کہا جو محمد عربی, ابو بکر کا پتہ بتائے سی آئی ڈی کر کے دکھائے 200 اونٹ دوں گا. کہو کتنے؟ یعنی 2 لاکھ روپے اس وقت. اور عامر بن فہرہ کی تنخواہ 30 روپے تھی. کتنی تھی؟ یار سر تو ہلا دو, 1.5 سر کا. کتنی تھی؟ 30 روپے تنخواہ تھی. اس کو اطلاع ملی کہ 2 لاکھ کا انعام ملتا ہے. عامر بن فہرہ نوکر کو بتائے غار ثور میں ہیں, 2 لاکھ کو ٹھوکر مارتا ہے, مصطفیٰ کا راز آؤٹ نہیں کرتا. نہیں سمجھ رہے میری تقریر کو؟ اور یہی عامر روزانہ اونٹنیاں لے کر پہاڑی کے نیچے کھڑا ہے, چکر لگاتا ہے کہ کب حکم ہو کہ سرکار کو سواریاں پیش کرو. اور حضرت ابو بکر کا بیٹا عبد الرحمن بکروں کا دودھ نکال کے روزانہ کملی والے کو دودھ تازہ پلاتا ہے. ابو بکر کی بیٹی اسما, بھائی جاگ رہے ہو؟ دنیا بدھو کہ یہ دشمن تھا اندر رو رہا تھا, تم رو رہے ہو. صدیق صدیق ہے, کہو صدیق. میں دین پوری علمی بات کرتا ہوں. خدا نے بسترے کا ذکر نہیں کیا, خدا نے آج بھی قرآن میں کہا اذ ہما فی الغار, ایک یار ایک سردار ہے, خدا کو بھی پیار ہے. کچھ ایمان تازہ ہو رہا ہے؟ سمجھ آ رہی ہے؟ تو خدا آپ کو سلامت رکھے. صدیق کی بیٹی روزانہ کھانا تازہ پکا کے 4 میل پیدل 3 میل پہاڑ کا سفر, 8-9 سالہ یہ سے کچھ بڑی تھی بچی, یہ کھانا پہنچا رہی. اور ابو جہل نے جب دیکھا بسترے پر حضرت ہے, فرمایا لوگو مکے والوں آؤ, قریش بنو مخزوم فلاں سارے ہاشمیوں جلدی چلو جلدی چلو, ابو بکر کے گھر کا محاصرہ کرو, اگر محمد یہاں نہیں ملتے تو ابو بکر کے گھر ملیں گے. ابو جہل کو بھی یقین ہے کہ ابو بکر محمد کا یار ہے, مگر آج انکار ہے, خدا کی مار ہے. بھائی آتے ہی ابو بکر کے گھر کا محاصرہ کیا, اور بڑی تلواریں بڑی بڑی مونچھیں, ذرا اس سے پوچھیں قیامت ایک الو کا پٹھا پورا جتھا آ کر کونڈی کھٹ کھٹا تلواریں اور کھڑے ہیں, ایک ننی بچی نکلی. کہہ دو سبحان, جاگ رہے ہو؟ اللہ اللہ اللہ. ابو بکر کا بیٹا بھی نہیں, غلام بھی نہیں, عبد الرحمن بھی نہیں, یہ اللہ کا بندہ. اور صدیق جب ہجرت پہ گیا تو 5000 دینار ساتھ لے گی. کتنے؟ ہم تو روزانہ فیسیں ہیں, روزانہ دیکھتے ہیں جیب میں کیا دیا. ہم مولوی یہی کر رہے ہیں. صدیق 5000. ابو بکر کا والد بوڑھا تھا نابینا, ابو قحافہ عثمان,
कहने लगा मां बेटी कहां है अबू बकर। कहने लगे अबू बकर भी गया और अपने महबूब के साथ चला गया, घर अल्लाह के हवाले कर गया। उसने कहा वो सोना जो मैंने जमा किया, तो उन्होंने ईंट पर कपड़ा लपेट के लाई कि ये ईंट रख दिया चारा ना पीना। उसने कहा काफी है, वो सोना नहीं था सिर्फ ईंट थी। जोर से को क्या थी, आगे सुनिए आपको तड़पाऊं। अबू जहल ने तलवार की मुट्ठी पर हाथ डाला, दरवाजा खटखटाया, निकलो मन फैल पैर। वो बेचारे छोटी छोटी बच्चियां थी, वो निकल छोटी बच्ची मेरी अस्मा बाहर निकल आई। अबू जहल ने उल्लू की तरह आंखें खोली, मनंत अस्मा मनंत अरविंद सिद्दीक हाजल बैठ ले आज। ये अरबी बोल रहा है, किसका घर है? हाजल बैठ ले अभी बकर आना अबू बकर मादरी। आगे जुमला सुनिए और सर धुनिए मोती चुनिए। आना अबू बकर मादरी, बताओ उसकी बेटी अबू बकर कहां है? पता नहीं। आना मोहम्मद मा उखबरी, पता है पर बताऊंगी नहीं। जुमले नोट कीजिए जरा, मा उखबरी नहीं बताती। उसने कहा खाली आरिफ तो नहीं रोज से अमर मेरे शैम, मुझे जानती है ये पार्टी, मेरी घर को आग लगा दूंगा, बालों से पकड़ के घसीटूंगा, पहचाना नहीं। ये बताओ अब्बा कहां है, मोहम्मद कहां है, यहां है? उसने कहा कुत्ता जान दे देंगे, मोहम्मद का राज नहीं बताओ। अब आगे चलियो ओए ओ पैगंबर के नाम पर क्या क्या कमाने खाने वालों। अबू जहल ने तलवार पर ये तरह लहराया तलवार को और कहने लगा जानती हो मैं कौन हूं? बीबी ने पसीना पूछ कर होश में आकर कहा मुझे जानते हो कुत्ता, मैं सिद्दीक की सिद्दीक की वफादार बेटी हूं, मुस्तफा की खादमा। तुम्हें अपनी ताकत पे नाज है, मुझे सिद्दीक की सिदाकत पे नाज है। अबू जहल ने पकड़ लिया बालों से, पकड़ के घसीटा, कहने लगा बता वरना खून बहा दूंगा, यहां टुकड़े कर दूंगा, घर को आग लगा दूंगा, ईंट से ईंट बजा दूंगा, बता। और फिर इस तरह करीब करके इतना थप्पड़ मारा कि मक्के में एक आवाज आई, लोग दौड़े क्या हुआ क्या हुआ। एक ने चीख कर कहा लोगों क्या हुआ, सिद्दीक की मजलूमा बेटी मारकर। अबू जहल ने थप्पड़ मारा है, लिखा है मौलाना अब्दुल शकूर लखनवी रहमतुल्लाह अलैह ने कि बालू का गुच्छा अबू जहल के हाथ में था, इतना जोर से थप्पड़ लगा कि यहां सियाह निशान पड़ गया, इतना थप्पड़ रसीद हुआ मासूमा पर कान फट गया, कान की बाली 10 गज पे जा पड़ी और बेचारी इतनी जोर से उखड़ी कि ये सर पत्थर पे लगा और खून के फवारे छूट गए। यहां हाथ रख के कहा अबू जहल दूसरा थप्पड़ भी मार, यहीं खत्म हो जाऊंगी, मोहम्मद तेरे हवाले नहीं करूं। नारे तकबीर। भाई जाग रहे हो? अल्लाह की कसम हकीकत बता रहा हूं। और अंदर पे छोटे छोटे बच्चे सहमे हुए हैं, मार खा रही है और यही कह रही है। शाम को खाना लेके गई तो खून बंद नहीं हुआ, उस वक्त यह अस्पताल नहीं थी, ऑपरेशन नहीं था, कुछ राख वगैरह डाली। मेरे नबी के चेहरे पर निगाह पड़ी, हजूर रहमतुल्लाह आलमीन आंसू आ गए। खड़े होकर बेटी को बुलाया, बेटी ये क्या हुआ, ये क्या है खून, ये क्या निशान है? बस सिसक तो इतना कहा मोहम्मद आप गार में आराम कर रहे हैं, सिद्दीक की बेटियां थप्पड़ खा रही हैं, हमारे घर में रोजाना तलाशी होती है, अबू जहल हर वक्त तंग करता है, उसने थप्पड़ मारा है। मेरे नबी के दोनों हाथ उठे, यहां लुआब लगाई, फरमाश वाले सिद्दीक तो सिद्दीक, मैं इस बेटी का बेसान नहीं उतार सकता, मैं मोहम्मद राजी हूं, तू भी राजी हो जा। अबू बकर दौड़े आए, बेटी क्या हुआ? अबू जहल आया और थप्पड़ मारा, पर राज आउट कराता था। फरमा बेटी चली जा घर, अबू जहल अब भी आए, अगर तलवार से दो टुकड़े कर दे, दो टुकड़े हो जाना, मोहम्मद का राज जाहिर न करना। कह दो सुभान अकबर। ये अस्मा है, जोर से कहो, अल्लाह बेटी दे तो ऐसी दे, ये बेटी ना हो कि रात 12 बजे तक नहीं आई, कल हैदराबाद पकड़ी गई, ये बेटी ना हो ये डेवरेट डेवरेट के साथ डेवरेट सीख जा रही, सीखने जा रही, अब बजी अपने मैं आज नहीं आऊंगी, मैंने ड्रामा देखना है, ढूंढ कुत्ती। दुआ करो अल्लाह बेटी दे तो फिर बेटी दे, आमीन कहो। यही अस्मा है, थोड़ा सा गौर तरफा दूं, इसके बेटे अब्दुल्ला बिन जुबैर को जब ये बच्ची थी तो ये कारनामा अदा किया, कहो सुभान, जब ये 80 साल की थी तो इसके बेटे अब्दुल्ला बिन जुबैर को हज्जाज बिन यूसुफ ने फांसी के तख्ते पर चढ़ाया और खड़ा कर दिया दमिश्क की चौक में, खून बह बह के और वजूद गल गल के टुकड़े गिर रहे हैं। 80 साल बुढ़िया आई, आंखों की बीनाई कमजोर, लोग बहुत जत्था जमा हो गया कि अस्मा बेटे पर मातम करेगी और आज देखें क्या अंदाज करती है, कपड़े और दुपट्टा फाड़ती है।
دور سے دیکھا بیٹے کو لاش لٹکی ہوئی اور خون بہتا، فرمایا وہ دیکھو میرا سرخ رو بیٹا کھڑا ہے، وہ دیکھو جو میں نے گود میں لوری دی تھی، اللہ بیٹے کو شہادت عطا کرنا، لوگوں مبارک دو میری دعا قبول ہو چکی ہے۔ اور یوں دیکھ کر فرمایا عبداللہ تو نے اما سے رخصت بھی نہیں لی اور پہلے چلے گئے جنت کو، اور ایک اور جملہ کہا، فرمایا لوگو یہ پھانسی کے تختے پر نہیں کھڑا نظر آ رہا، یہ میرا مجاہد گھوڑے پر جنت کی تیاری کر کے کھڑا، مجھے مبارک دو کہ میں شہید کی اما ہوں۔ یہی اسماء ہے بھائی، جاگ رہے ہو؟ صدیق صدیق ہے سارے کا سبحان۔ ایک واقعہ اور سنو، آپ تھکے تو نہیں بیٹھے؟ جاگ رہے ہو؟ اللہ مجھے آپ کو صالحات بیٹیاں عطا فرمائے، آمین کہو بھائی۔ ان کو باریک کپڑے نہ دو، بیٹی کی آواز گھر سے نہ نکلے، خدا کی قسم سونے سے زیادہ چاندی زیور اور موتیوں سے زیادہ بیٹی کی عزت کی حفاظت کرو۔ کل اخبار میں تھا کہ لاہور میں کیا ہوا، شجاع آباد کی ایک اخبار میں تھا کہ کیا کہوں، شرم آتی ہے، آسمان پھٹ جائے، اس زمین پر سانپ اور اجدر برسنے چاہیے، برق گرنی چاہیے، پتھر برسنے چاہیے، اللہ ہماری قوم پر رحم فرمائے۔ اب یہ واقعات آ رہے ہیں کہ باپ اپنی بیٹی سے منہ کالا کر رہے ہیں، خدا کیوں نہ تمہیں برباد کرے نالائکو۔ ابو بکر صدیق سارے کہو سبحان، مکے میں آقا کے ساتھ ہوتے تھے، کہو آقا کے، آگے آقا ہیں پیچھے صدیق، ہر جگہ جہاں دیکھو یہ نبی کریم کی غلامی میں رہتے تھے۔ ایک سفر میں جا رہے ہیں مکے کی گلی میں، کافر دوڑتے آئے، بس آخری واقعہ پوچھا، من حاضر اللہ بھی قدامک، یہ کون ہے جو چادر اوڑھ کے جا رہا ہے؟ صدیق کہتے ہیں اگر میں سچ بتاؤں کہ میرے محمد ہیں، کافر دشمن ہیں اور آج تلاش میں ہیں، محبوب کو تکلیف و ایذا دیں گے، اگر جھوٹ کہتا ہوں تو صداقت میں فرق آتا ہے، ذرا جملہ سنیے، موتی چنیے سر دنیے۔ پوچھا یہ کون جا رہا ہے؟ تو کہا حاضر الرجل یهدین السبیل، کہتے دو حاضر الرجل، وہ عربی تو بولو فقیرو، او ملتانی نتیجہ ویرانی، ناراض نہ ہونا، حاضر الرجل، کہو سبحان، یہ وہ میری میرا محبوب، وہ ہستی وہ شخصیت جا رہی ہے جو ہدایت کا راستہ دکھاتا ہے۔ کافروں نے سمجھا یمن کا راستہ دکھا رہا ہے، شاید کوئی ان کو شام کا راستہ کوئی ہے، راہبر ہے۔ صدیق نے کہا عقل کے اندھو، پیٹ کے بندو، کفر کے دندھو، عقیدے کے گندو، یہ مجھے شام کا راستہ نہیں دکھا رہا، اسلام کا راستہ دکھا رہا ہے۔ مگر کفر نے تار لیا، پہچان لیا، حضور ظاہر تھے، کفر نے آ کر حضور کا گھیراؤ کیا، حملے کی تیاری کی، آئے نبی کے نام پر نعرے لگانے والوں، کفر کی مشینوں، روزانہ وہ کافر وہ کافر، جنت میں میں کمر نہیں کھیلوں، وہ بندے کا پترا پتا چلے گا، فستب پھر وہ جب سرون، آج دین پوری چیلنج دیتا ہے، قیامت کے دن تم بھی اپنے آپ کو دیکھ لینا، ہمیں بھی دیکھ لینا، کہو انشاءاللہ، کیا تماشا بنایا ہوا ہے۔ دعا کرو اللہ ہمیں عشق رسول عطا فرمائے۔ انگلینڈ نے لکھا ہے، انگلینڈ میں ایک ڈائجسٹ نے لکھا ہے، اگر 25 سال تک یہ پاکستان سے بسترے اٹھا کے نظر ہٹا، نظروں کو جھکا کر یہ باحیا لوگ اسی طرح انگلینڈ میں آتے رہے، ہمیں یقین ہے کہ 25 سال کے بعد پورے انگلینڈ میں محمد کا اسلام پھیل جائے گا۔ ارے کہو سبحان اللہ، دیوبندی مجاور نہیں ہوتے، مجاہد ہوتے، دیوبندی حسین احمد مدنی کو کہتے ہیں جو شیخ العرب والعجم بن جاتا ہے، جس کو 100 مرتبہ مسجد نبوی میں حضور کی زیارت ہوتی، دیوبندی عطا اللہ شاہ بخاری کو کہتے ہیں جو پھانسی کی کوٹھڑی میں لدھیرام کی ڈیری پر مسکرا رہا ہے، کہتے لوگو کل اگر پھانسی ہوتی ہے تو رسے کو چوم لوں گا، میں پھانسی میں نہیں جا رہا، میں نانے کی گود میں جا رہا ہوں، کہہ دو سبحان اللہ۔ دیوبندی انور شاہ کو کہتے ہیں، جب کتب خانے کو دیکھا لوگوں نے کہا بڑا کتب خانہ ہے، 16 کمرے ہیں، فرمایا خدا نہ خواستہ یہ کتب خانہ جل بھی جائے تو میرے انور کے سینے میں پورا کتب خانہ موجود ہے، کہہ دو سبحان اللہ۔ دعا کرتا ہوں اللہ تمہیں حیا عطا فرمائے۔ بھائی جنت جہنم کو تم ٹھیکیدار نہیں، جنتی جنت جہنم کا مالک کون ہے؟ تم گالیاں دیتے رہو ہم گالیاں سنتے رہیں گے، کہو انشاءاللہ، مگر گالی دینا ابو جہل کا کام ہے، گالیاں سن کر ہدایت کی دعا کرنا رسول اللہ کی سنت ہے۔